بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. إنما المؤمنون، یقینا اہل ایمان صرف اور صرف اخوہ آپس میں بھائی بھائی ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، لہذا تم اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈر جاؤ. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا یسخر، نہ ٹھٹھا کرے، نہ مذاق اڑائے، قوم، کوئی قوم، من قوم، دوسری قوم کا. اے ایمان والو، تم میں سے کچھ لوگ دوسرے لوگوں کا مذاق نہ اڑایا کریں. آسا، ممکن ہے، ان یکونو، کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ہوں خیرن، زیادہ بہتر، منہم، ان سے، یعنی مذاق اڑانے والوں سے. ولا نساء، اور نہ ہی عورتیں ٹھٹھا کیا کریں، نہ ہی عورتیں مذاق اڑایا کریں، من نساء، دیگر عورتوں کا، دوسری خواتین کا. ایسا ممکن ہے، ان یکن، کہ وہ ہوں، یعنی وہ عورتیں جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ہوں خیرن، زیادہ بہتر، منہن، ان سے، یعنی ان عورتوں سے جو مذاق اڑا رہی. ولا تلمزوا انفسکم، اور مت عیب لگاؤ، مت تانا دو، انفسکم، اپنے آپ کو. ولا تنابزوا، اور نہ ہی ایک دوسرے کو پکارو، بالالقاب، برے ناموں سے، برے لقبوں سے. بئس الاسم الفسوق، بہت برا ہے الاسم، نام بھی، الفسوق، فسق کا، نافرمانی کا، بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد. ومن لم یتب، اور جو آئندہ توبہ نہیں کرے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو ہی لوگ ظالم ہیں. سورہ حجرات کے حوالے سے جو عظیم ترین اخلاقیات
اور عظیم اسلامی قدریں ہمیں سکھائی جا رہی ہیں، ان میں سے آج انتہائی اہم بالخصوص نوجوان طبقے کو میں ایڈریس کرنا چاہوں گا، بھائیوں کو، بیٹوں کو، بہنوں اور بیٹیوں کو، ان کے لیے کچھ زیادہ ہی اہم ہدایات. قرآن مجید، فرقان حمید اور دین اسلام ہمیں ایسی خوبصورت تعلیمات دیتا ہے کہ بسا اوقات جب قرآن مجید کی تعلیمات کو دیکھتے ہیں اور دوسری طرف ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو بڑی شرمندگی ہونے لگتی ہے، اور لگتا ہی نہیں کہ ہم قرآن مجید پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں. اور کبھی کبھی اس قدر اپنے آپ پر افسوس ہوتا ہے کہ اتنی خوبصورت کتاب کے ماننے والے لوگ کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو آئیے آج کے اس سبق میں جو ہماری پہلی آیہ مبارکہ ہے، آیت نمبر 10، اس کو آپ دوبارہ سنیں، ترجمہ سنیں اور پھر اس پہ ہم ٹھہر کے انشاءاللہ غور و فکر کریں گے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک ایک سورت کو سیکھنے میں 10-10 سال لگاتے تھے، قرآن فہمی کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دیتے تھے، اس لیے کہ وہ یہ مانتے تھے کہ اللہ رب العزت کے کہے ہوئے ایک ایک سینٹینس میں، ایک ایک لفظ، ایک ایک ورڈ میں بہت ساری حکمتیں ہیں. رکتے تھے، غور و فکر کرتے تھے، نتائج کشید کرتے تھے، پھر اپنی زندگی پہ اپلائی کرتے تھے اور پھر اس پہ عمل پیرا ہو کر دوسروں کو بھی اس کی طرف دعوت دیتے تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو بھی اللہ اپنے فضل سے قرآن مجید کے طالب علموں میں شامل کر لے انشاءاللہ. اس وقت آپ قرآن کے طالب علم ہیں انشاءاللہ، اور اللہ کے ہاں آپ کے تذکرے ہو رہے ہیں، نورانی فرشتے آپ کو گھیرے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ رحمتوں کا نزول ہو رہا. اللہ ہمیں حقیقی طلبہ میں شامل فرما دے اور عمر بھر ہمیں قرآن مجید کا طالب علم رکھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. اہل ایمان تو صرف آپس میں بھائی بھائی ہیں. یہ لفظ انما ہے، تقریباً یہ وہی مفہوم دیتا ہے جسے ہم کہتے ہیں نتھنگ بٹ دس، اس کو کلمہ حصر کہتے ہیں. اس کے آنے کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اس کے علاوہ اور کوئی حقیقت ہے ہی نہیں. اہل ایمان کا رشتہ آپس میں صرف اخوہ، بھائیوں والا ہے. لفظ اخوم بھائی کو کہتے ہیں اور اس کی دو جمع آتی ہیں، ایک جمع ہے اخوان اور ایک جمع ہے اخوتن. اور امام رازی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ جب اخوان جمع آتی ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے ایسے بھائی جو آپس میں دوست ہوں، اور جب اخوتن جمع آتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایسے بھائی جن کا باپ بھی ایک ہو، جن کی ماں بھی ایک ہو، اور جنہوں نے ایک گھر کے اندر تربیت اور پرورش پائی ہو.
ایک جگہ پہ اخوان کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا، لیکن یہاں پر اخوہ کا لفظ استعمال ہوا ہے، گویا اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اہل ایمان آپس میں ویسے بھائی ہیں جیسے خونی رشتے والے، ایک گھر میں پرورش پانے والے اور ایک فیملی کے اندر تربیت پانے والے ہوتے ہیں۔ میں اس کی گہرائی میں جاتا ہوں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ ایمان والے اس معنی میں آپس میں بھائی ہیں، ان کے روحانی باغ دونوں جہانوں کے سردار اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام ہیں، اور ان کی روحانی مائیں امہات المومنین ہیں، اور اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے انما انا لکم بمنزلت الوالد، اے میری امت کے لوگوں میرا تمہارے ساتھ وہی رشتہ ہے جو ایک باپ کا اپنے بیٹوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ پھر آپ زندگی کی ہر ہر بات سکھاتے، اور اس لیے ازواج النبی امہات المومنین کو قرآن مجید نے اہل ایمان کی مائیں کہا، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور رشتہ ایسا منسلک کر دیا قرآن مجید نے کہ جو شخص بھی کلمہ پڑھ لیتا ہے قرآن مجید نے کہہ دیا کہ وہ کلمہ پڑھنے والے سب آپس میں اس طرح سے رشتے میں منسلک ہو جاتے ہیں جس طرح ماں باپ ایک ماں باپ کے گھر میں پرورش کر پانے والے بھائی ہوتے ہیں، بلکہ ابتدا میں تو اہل ایمان کی آپس میں وراثت بھی اسی بنیاد پہ تقسیم ہوتی تھی، جب تک وراثت کے احکام مفصل نازل نہیں ہوئے تھے، پھر بعد میں اللہ رب العزت نے اپنی خاص حکمت کے تحت رشتہ داری کی بنیاد پر وراثت کے احکام رکھے۔ اور ایک حکم تو اب تک بھی باقی ہے، اگر باپ مسلم ہے اور اس کی اولاد نان مسلم ہے تو اس کے حقدار اس کی حقیقی اولاد نہیں ہوگی بلکہ مسلم معاشرہ ہوگا۔ لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم، کوئی مسلمان کافر کا وارث نہیں ہوگا اور کوئی کافر کسی مسلمان کا وارث نہیں ہوگا۔ یہ اخوت اسلامی اسے کہتے ہیں، اور قرآن مجید کی تشریح و تعبیر الحمدللہ جس منہج پہ ہم کرنا چاہتے ہیں اس میں ہمارا عقیدہ اور نظریہ یہ ہے، اللہ رب العزت کے کلمات و حروف ہوں اور ان کی وضاحت وہ کریں جن کے سینے پہ جبریل امین قرآن لے کے نازل ہوتا تھا، ان سے بہتر تشریح کوئی نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے آپ نے یہ پیٹرن محسوس کیا ہوگا کہ ہم ایک آیت پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ادھر ادھر کی کہانیوں کی بجائے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے اس سے ریلیٹڈ جو باتیں کہی ہیں وہ احادیث پیش کی جائیں تاکہ وہ آیت مبارکہ کھل کے سامنے آ جائے۔ اب نبی علیہ السلام نے اس اخوت کو کیا کہا؟ سب سے پہلا پوائنٹ اس حوالے سے آپ نوٹ کیجئے کہ اخوت اسلامی ایمان کا بنیادی تقاضا ہے، جو شخص دنیا کے سب مسلمانوں کو اپنا بھائی محسوس نہیں کرتا اس کے ایمان میں کوئی مسئلہ ہے، کوئی کمزوری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں صحیح مسلم میں، والذی نفسی بیدہ لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم تب تک جنت میں نہیں جا سکتے جب تک ایمان نہیں لاؤ گے، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک آپ اس میں محبت نہیں کرو گے، اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، بھلا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں جس سے تمہاری محبتیں بڑھ جائیں گی، افشوا السلام بینکم، آپس میں ایک دوسرے کو کثرت سے سلام کہا کرو۔ اس سے ایمان کی تکمیل ہوتی ہے۔ ایک اور حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا من اعطى للہ
ومنع لله واحب لله وابغض لله فقد استكمل الايمان, جو دے تو اللہ کی خاطر, روکے تو اللہ کی خاطر, محبت کرے تو اللہ کی خاطر, نفرت پالے تو اللہ کی خاطر. اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں میں رب کا حبیب کہتا ہوں, اس کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. پھر آپ نے مثالیں دے کے سمجھایا کہ اہل ایمان کس طرح آپس میں بھائی ہیں. کبھی آپ نے یہ مثال ارشاد فرمائی اور اس سے خوبصورت مثالیں نہیں ہو سکتی جیسے اللہ کے پیغمبر نے مثالیں دی. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, آپ نے ارشاد فرمایا ان المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, مومن مومن کے لیے ایسے ہی ہوتا ہے جیسے دیوار کی اینٹیں ہوتی ہیں. یہ آپ کے سامنے دیواریں ہیں مسجد کی, خوبصورت عمارت ہے. آپ فرماتے ہیں مومن ایسے آپس میں بھائی ہوتے ہیں. ان دیواروں میں ذرا غور کریں, ان کی بنیادوں میں غور کریں, اور جو نیچے اینٹیں چھپی ہوئی ہیں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں ہم نیچے کیوں رہیں. کیسے انہوں نے قربانی دی, 10 فٹ زمین سے نیچے اس کی بنیادیں پیوست ہیں اور وہاں بھی اینٹیں موجود ہیں, وہ قربانی دے کے نیچے بیٹھی, پھر اوپر اینٹیں رکھی گئیں, پھر اور اینٹیں رکھی گئیں, کچھ پختہ, کچھ صاف, کچھ کھردری, کچھ روڑے, کچھ ٹوٹے ہوئے, لیکن جب وہ آپس میں مل گئے تو ایک شاندار اور خوبصورت مسجد کی عمارت ہمارے سامنے کھڑی ہو گئی. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اہل ایمان دیواروں کی طرح آپس میں بھائی بن کے رہے. اگر ان میں سے چند اینٹیں بنیادوں میں سے نکال دی جائیں تو ساری عمارت خطرے میں پڑ جاتی ہے. ایک اور مثال سنیے, وہ اس سے بھی خوبصورت, اس کے بھی کیا کہنے, یہ بھی صحیح بخاری میں. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تر المؤمنین فی تراحمہم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد اذا اشتكى عضو منه تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اہل ایمان کو تم دیکھو گے آپس میں رحم کرنے میں, توادهم ملنے ملانے ملاقاتوں میں, محبتوں میں, وتعاطفهم ایک دوسرے کے کام آنے ہمدردیوں میں, کمثل الجسد ایک جسم کی طرح. اذا اشتكى عضو من جب جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے, تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى تو سارے کے سارے جسم کے اعضاء اس پارٹ آف باڈی کی خاطر راتوں کو جاگتے بھی ہیں اور ان کو بخار بھی شروع ہو جاتا ہے. آنکھ سے آنسو نکلتے ہیں تو ہاتھ یہ نہیں کہتے کہ ہم تو صاف نہیں کریں گے, آنکھ کا مسئلہ ہے, ہاتھ آنسوؤں کو پونچھنے لگتے ہیں اور جب ہاتھوں کو چوٹ لگتی ہے تو آنکھیں یہ نہیں کہتی ہاتھ کا مسئلہ ہے, وہ ہاتھوں کا درد شیئر کرتے ہوئے آنسو بہانے لگتی. اہل ایمان ایسے ہوتے ہیں. ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے ہم کیسے ہیں, اور صرف ایک سوسائٹی کے لوگ نہیں اہل ایمان, مطلب اس وقت دنیا میں اگر کوئی 2.25 ارب مسلم کمیونٹی ہے تو سارے جب تک ایسے نہیں جیئیں گے ان کا ایمان مکمل نہیں ہوگا. ایک اور حدیث میں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اس محبت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے، آپ نے ارشاد فرمایا ایک شخص دوسرے شخص سے ملاقات کے لیے جاتا ہے، رب تعالیٰ فرشتے کو بھیجتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں کس لیے جا رہے ہو؟ وہ کہتا ہے بس ملنے جا رہا ہوں. کیوں ملنے جا رہے ہو؟ اس سے کوئی کام ہے؟ کوئی کام نہیں. اس نے کوئی احسان کیا ہے؟ کوئی احسان نہیں. تو کیوں ملنے جا رہے ہو؟ اس لیے کہ وہ اہل ایمان، میرا بھائی ہے. فرشتہ اس سے کہتا ہے آج مجھے اللہ نے یہ پیغام دے کے بھیجا ہے کہ جیسے تم اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرتے ہو، عرش والا رب تم سے بھی ویسے ہی محبت کرتا ہے. اس سے اللہ کی محبتیں ملتی. بلکہ آپ نے ارشاد فرمایا سبعتن یظلہم اللہ فی ظلی یوم لا ظل الا ظلہ، سات انسانوں کو اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا، اور ان میں سے دو وہ لوگ ہیں تحابا فی اللہ، جو صرف اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں تو اسی کے لیے، علیحدہ ہوتے ہیں تو اسی کی خاطر. بلکہ ایک حدیث تو میں نے پڑھی تو میں اس کو پڑھ کے حیران رہ گیا. اس کے ایک الفاظ تو ہیں جامع ترمذی کے، جامع ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رب تعالیٰ کا یہ فرمان ہے المتحابون فی جلالی لہم منابر من نور، جو میری خاطر محبت کرتے ہیں کل قیامت کے دن میں ان کو نور کے ممبروں پر بٹھاؤں گا. یہ جامع ترمذی ہے، اور امام البانی نے سلسلہ صحیحہ میں ایک بڑی تفصیلی روایت لکھی ہے، میں اس کا خلاصہ عرض کرتا ہوں. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام تشریف فرما تھے اور آپ نے کہا ان للہ من عباده اناسا، اللہ کے بندوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں علی منابر من نور، قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے، یغبطهم الانبیاء والشہداء، ان کے چہرے ایسے چمکتے ہوں گے کہ نبی اور شہید بھی دیکھ کے ان اہل ایمان پہ رشک کرتے ہوں گے، حالانکہ وہ لوگ خود نبی اور شہید نہیں ہوں گے. بقربهم ومجلسهم من اللہ سبحانہ وتعالی، نبی اور شہید جب ان اہل ایمان کو رحمان کے قریب بیٹھا دیکھیں گے تو وہ بھی ان پہ رشک کریں گے کہ یہ کیسے عظیم لوگ ہیں. ایک عربی بیٹھا تھا، وہ یوں سیدھا ہو کے بیٹھ گیا، کہنے لگے اللہ کے نبی علیہ السلام یہ کون لوگ ہوں گے، یہ کون ہوں گے، صفہم لنا جلیہم لنا. تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ مختلف برادریوں کے، مختلف قبیلوں کے، مختلف علاقوں کے لوگ ہوں گے، اللہ کی خاطر اکٹھے رہتے ہوں گے تو کل قیامت کے دن اللہ ان کو اپنے قریب نور کے ممبروں پہ، ایسے مقام پہ بٹھائے گا، نبی اور صدیق ان پہ رشک کرتے ہوں گے. لا یفزعون ان فزع الناس، پوری دنیا گھبراتی ہوگی اور ان کے دلوں میں کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. آگے بڑھتے ہیں. ایک حدیث میں تو نبی علیہ السلام نے اس محبت کی اتنی فضیلت بیان کی، آپ نے فرمایا جب دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں، محبت کے ساتھ مسافہ کرتے ہیں، ابھی ان کے ہاتھ جدا نہیں ہوتے کہ رب کریم جس طرح ایک درخت کے پتے جھڑتے ہیں ایسے ان کے گناہوں کو صاف کر دیتا. صرف یہی نہیں کہ اہل ایمان آپس میں محبت کرتے ہیں، بالخصوص اہل ایمان میں سے جو نیک اور صالح لوگ ہوں، اہل ایمان ان سے زیادہ محبت کرتے ہیں. انبیاء سے،
صدیقین سے، شہداء سے، صالحین سے، اولیاء سے، علماء سے، دین کے داعیوں سے، دین کے مبلغین سے. اور اس محبت کا سب سے پہلا فائدہ محبت کرنے والوں کو ہوتا ہے. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ وہ بڑی عظیم حدیث ہے، اس سے استنباط کیا ہے محدثین نے کہ وہ عمل میں کمزور بھی ہو تو ان اونچے لوگوں کے ساتھ محبت کی وجہ سے اللہ ان کو ان کے درجے نصیب فرما دیتا ہے. نبی علیہ الصلات والسلام نے ایک صحابی سے کہا تھا انت مع من احببت، کل قیامت کے دن تو ان کے ساتھ ہوگا جن کے ساتھ تیری محبتیں ہوگی. حضرت انس کہتے ہیں کہ جتنا ہم اس حدیث کو سن کے خوش ہوئے تھے، اللہ کے پیغمبر کی کسی حدیث پہ ہمیں اتنی خوشی نہیں ہوئی تھی، کیونکہ ہم سب اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے. ہمیں اس حدیث کے بعد امید ہو چلی تھی کہ اللہ ہمیں ان کے ساتھ جنت دے گا. اور جناب انس کہا کرتے کہ اللہ تو گواہ ہو جا، میں ابو بکر سے، عمر فاروق سے، عثمان غنی سے اور علی مرتضیٰ سے، ان عظیم لوگوں سے محبت کرتا ہوں، اے اللہ مجھے امید ہے تو جنت میں مجھے ان کے ساتھ اکٹھا کرے گا اگرچہ میرے عمل ان جیسے نہیں ہے. یہ جناب انس کہہ رہے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ وارضا. لیکن یہ محبت اہل ایمان کی صرف زبانی کلامی نہیں، اس کے پھر کچھ تقاضے ہیں، کچھ ریکوائرمنٹس ہیں، اس کی مطالبات ہیں، جن کو پورا کرنے سے پتا چلتا ہے کہ واقعتا نہیں یہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے. بہت سارے تقاضے ہیں، بہت زیادہ تقاضے ہیں، اس کے اوپر تو شاید ہم بہت دیر تک بھی بیٹھے رہیں تو ان کا حق ادا نہیں ہو سکتا. لیکن چند ایک بنیادی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں بات کو آگے بڑھاؤں گا. سب سے پہلا تقاضا ہے خیر خواہی. آپ کے دل میں جذبہ ہو کہ میں نے ہر مسلمان کے لیے اچھا سوچا. الدین النصیحہ، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں دین کا تو خلاصہ یہ ہے کہ بندہ خیر خواہی کرے، ہر ایک کی کرے، ہر شخص کی کرے، چاہے اسے جانتا ہے چاہے نہیں جانتا. دوسرا تقاضا ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر. اگر آپ کو محبت ہے تو آپ اچھی باتوں کی طرف دوسروں کو لگائیں، اگر وہ غلط راہوں پہ ہے تو ان کو سمجھائیں. تیسرا تقاضا، ہر مسلمان کی جان، ہر مسلمان کا مال، ہر مسلمان کی عزت آپ کے ہاتھوں اور آپ کی زبان سے محفوظ ہو تو آپ مسلمان ہیں. یعنی مسلمان کی ڈیفینیشن ایک وہ ہے جو ہم کرتے ہیں، ہم اس کو ڈیفائن کرتے ہیں، ختنے کیے ہوں، داڑھی ہو، فلاں کام کرتا ہو، فلاں کام کرتا ہو، یہ بھی نشانیاں ہو سکتی ہیں. لیکن مسلمان کی ڈیفینیشن جو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے کی ہے، مسلمان وہ ہوتا ہے، مسلم سلامتی سے ہے تو مسلمان وہ ہوتا ہے، من سلم المسلمون من لسانه ویده، جس کی زبان اور ہاتھ سے سارے سلامت ہوں وہ مسلمان. المؤمن من امنه الناس، مومن امن سے ہے، مومن وہ ہوتا ہے جس سے معاشرہ امن میں ہو. ہر بندہ امن محسوس کرے کہ اس بندے سے مجھے تکلیف نہیں پہنچے گی، یہ مومن ہے. ہر شخص یہ سمجھتا ہو کہ اس سے میں سلامت رہوں گا، وہ مسلمان ہے. چوتھا تقاضا ہے دل کی صفائی. آپ کا دل مسلمانوں کے بارے میں صاف ہو، اس میں کینہ، بغض، حسد،
انتقام، اس طرح کے جذبے اور ایسی کوئی آگ نہ بھڑکتی ہو، یہ افضل ترین عمل ہے. اور ایک صحابی جو یہ عمل کرتا تھا، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے مسجد نبوی میں بیٹھ کے 3 دفعہ اس کو جنت کی بشارت دی تھی. لمبا واقعہ ہے. پانچویں پردہ پوشی، دوسرے مسلمان بھائیوں کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالنا. چھٹا اس کا تقاضا ہے باہمی تعاون. باہمی تعاون، اس بارے میں ایک حدیث بڑی عظیم حدیث ہے، اس کو آپ نے اپنے دلوں کی تختیوں پہ نوٹ کرنا ہے. اس کا اشارہ میں نے نوٹ کیا ہے، تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں. اور یہ طبرانی کی حدیث ہے، ابن اساکر کی حدیث ہے، امام البانی رحمہ اللہ نے اس کو سلسلہ صحیحہ میں بیان کیا. جناب ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں، ایک آدمی نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، وہ آپ سے 2 سوال پوچھتا ہے. ای الناس احب الی اللہ و ای الاعمال احب الی اللہ. اے اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام، مجھے 2 سوالوں کے جواب عنایت فرما دیجئے. تمام انسانوں میں سب سے پیارا اللہ کو کون لگتا ہے، اور تمام نیکیوں میں سب سے پیاری نیکی کون سی ہے؟ یعنی ان شارٹ، سب سے پیارا انسان کون سا ہے اور سب سے پیارا عمل کون سا ہے؟ اب نبی علیہ السلام کا جواب سنیے. آپ نے فرمایا، احب الناس الى اللہ انفعهم للناس. تمام بنی نوع انسان میں سے سب سے پیارا انسان وہ ہوتا ہے جو سب سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے. وہ سب سے پیارا انسان. سب سے پیارا عمل کون سا ہے؟ فرمایا، سب سے پیارا عمل سرور تدخله على مسلم، کسی مسلمان کے دل میں تمہاری وجہ سے خوشی پیدا ہو جائے. او تکشف عنه قربا، یا اس کی کوئی مصیبت تمہاری وجہ سے دور ہو جائے. او تطرد عنه جوعا، یا اس کی بھوک مٹ جائے. او تقضی عنه دینا، یا اس کا قرض اتر جائے. پھر آپ نے آگے کہا، ولن امشی مع اخی فی حاجت له، اگر میں کسی مسلمان کے ساتھ چل پڑوں اس کی ضرورت کی تکمیل کے لیے، حتیٰ کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے، اللہ کے پیارے نبی کہتے ہیں، یہ میرا چلنا مجھے اس سے بھی زیادہ پیارا لگتا ہے کہ میں اپنی اس مسجد کے اندر 1 مہینہ اعتکاف بیٹھا رہا. 1 مہینہ کا اعتکاف ایک طرف، اور کسی مسلمان کا ایک کام پورا کر دینا، آپ کہتے ہیں اس کے ساتھ چلنا مجھے اس 1 مہینے کے اعتکاف سے زیادہ پیارا ہوتا ہے. پھر آپ نے ارشاد فرمایا، وَمَن كَفَّ غَضَبَهُ سَتَرَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ، جو مسلمان غصے میں آ کے اپنے غصے کو تھام لیتا ہے اور دوسرے کو معاف کر دیتا ہے، اللہ قیامت کے دن اس کی ساری کمزوریوں پہ پردے ڈال دیتا ہے. وَمَن مَشَى مَا أَخِيهِ فِي حَاجَةٍ، اور جو اپنے مسلمان بھائی کی کسی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے ساتھ چل پڑتا ہے، جب قیامت کے دن سب کے قدم ڈگمگاتے ہوں گے، اللہ اس کے قدموں کو ثابت فرمائے گا. ایک اور تقاضا ہے، ان کی خوشیوں میں شرکت کریں، غمی میں شرکت کریں، جنازے میں شرکت کریں، دکھ شیئر کریں. اگر اس کو ہم ترتیب سے بیان کریں تو 3 لیولز ہیں آپ کے مسلمانوں کے ساتھ تعلق کے. سب سے پہلا تعلق ہے کہ آپ عدل کریں، جتنا اس کا حق ہے دے دیں. اس سے بہتر تعلق ہے کہ آپ احسان کریں، اس کے حق سے کچھ زیادہ دے دیں. اس سے اگلا سٹیپ ہے کہ آپ ایثار کریں،
آپ تھوڑا سا اپنا حق بھی اس کو دے دیں. عدل، احسان اور ایثار، اگر آپ میں یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر آپ ظالم ہیں. وہ چوتھا تعلق جو ناجائز ہے وہ ظلم والا ہے، وہ ظلم پر مبنی ہوتا ہے. اور صرف یہی نہیں کہ اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ زبانی کلامی ہدایات دیں، اللہ ان پہ بے شمار درود و سلام نازل فرمائے، انہوں نے 23 سالہ محنت کے ساتھ ایسا معاشرہ ان بنیادوں پہ قائم کر کے پریکٹیکلی دکھایا. اس کی چند ایک جھلکیاں ذرا سماعت کیجئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحب ہیں، امام بیہقی کی کتاب ہے شعب الایمان، کیسے کیسے یہ عظیم ائمہ تھے، انہوں کا موضوع ہی، اس پوری کتاب کا موضوع ہے ایمان کی شاخیں کون کون سی، کوئی 12 جلدوں میں ہماری لائبریری میں الحمدللہ موجود ہے. تو امام بیہقی اس کتاب میں یہ روایت لے کے آئے، کہتے ہیں کہ صحابہ کا ماحول تھا، کسی نے ایک صحابی کو سری پائے، جیسے ہم شوق سے پکاتے ہیں نا، تو بکری کی سری تحفہ بھیجی. اس نے کہا میرے اگلے بھائی کو زیادہ ضرورت ہو سکتی ہے، اس نے دوسرے گھر میں بھیج دی، اس نے تیسرے میں، اس نے چوتھے میں، اس نے پانچویں میں، اس نے چھٹے میں، اس نے ساتویں میں، شاید اس گلی میں ٹوٹل گھر ہی 7 ہوں، اور ساتویں نے وہی سری اس پہلے کے پاس واپس بھیج دی. یہ ایک ایسا ماحول تھا جو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے پریکٹیکلی قائم کر کے دکھایا تھا. ایک اور واقعہ، یہ غالباً امام ذہبی نے سیر اعلام النبلاء، ایک عظیم کتاب ہے، اس میں لکھا ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ عید کا دن تھا، عید کا دن تھا، ایک دوست کے پاس آ کے کہتا ہے کہ آج مجھے بڑی ضرورت ہے، اخراجات کی کمی ہے. اور اس کے پاس 100 دینار تھے، اس نے وہ سارے پکڑے اور سارے اس کو دے دیے. ابھی وہ گھر پہنچا تھا کہ اس کے پاس کوئی اور اس کا دوست آ گیا کہ آج عید کا دن ہے، مجھے بڑی ضرورت ہے، وہی جو آگے سے لے کے آیا تھا اس نے وہ 100 دینار کی تھیلی اس کو دے دی. تیسرے گھر پہنچ گئی، اب اس کے پاس ایک اور شخص آ گیا کہ مجھے ضرورت ہے، اس نے وہ 100 دینار کی تھیلی اس کو تھما دی. اور جو پہلا شخص جس نے پہلی دفعہ یہ 100 دینار کی تھیلی دی تھی، اس کو اپنے اخراجات کے لیے جب ضرورت پڑی تو اپنے کسی دوست کے پاس چلا گیا، جب وہ اس کے پاس گیا تو وہی والی تھیلی جو پہلی دفعہ اس نے دی تھی وہ اس کے ہاتھ میں واپس آ گئی. اس نے اس سے پوچھا یہ تمہیں کہاں سے ملی، وہ پہچان گیا کہ یہ تو میرے والی ہے. اس نے کہا مجھے ضرورت تھی، میں فلاں کے پاس گیا تھا. اس نے کہا چلو اس کے پاس چلتے ہیں. اس سے پوچھا تمہیں کہاں سے ملی، اس نے کہا مجھے ضرورت تھی، میں فلاں کے پاس گیا تھا. سارے گھر انہوں نے ڈسکور کیے، اور ڈسکور کرنے کے بعد امام ذہبی لکھتے ہیں انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم 3-4 لوگ مل کے برابر کا آج اس میں سے خرچ کر لیتے ہیں. کسی بھی معاشرے کا اصل مسئلہ غربت نہیں ہوتا ہے، محبتیں ہوں تو غربتیں سہنا بھی آسان ہو جاتا ہے، اور جب آپس میں دل دور ہو چکے ہوں پھر سونے چاندی کے ڈھیر بھی لگے ہوں تو انسان کے لیے وہ معاشرہ جہنم کی طرح محسوس ہوتا ہے، وہاں رہنا مشکل ہو جاتا ہے، انسان کو بڑا دھوبر لگتا ہے.
معاملے میں خصوصی کردار خواتین کو ادا کرنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے خواتین کی نیچر جہاں ان میں اظہار بہت ہوتا ہے، محبت بہت ہوتی ہے، اور وہ پورے معاشرے کے لیے اپنی ذات کو ایک ماں کے روپ میں اور بہن کے روپ میں قربان کر رہی ہوتی ہیں، وہیں بعض دفعہ ان کے اندر اس طرح کے جذبات، کم ظرفی کے، تنگ دلی کے، بعض دفعہ شیطان زیادہ پیدا کرتے ہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابیات کی کیسی تربیت کی تھی، اس حوالے سے ہماری ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں حدیث کی سب سے پہلی مدون کتاب امام مالک نے موطأ میں ایک بڑا دلچسپ اور ایمان افروز واقعہ لکھا. امام مالک لکھتے ہیں کہ ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روزہ رکھا ہوا تھا اور گھر میں افطاری کے لیے ایک روٹی کے سوا کچھ نہیں تھا. عین افطاری کا وقت اور دن بھر کی بھوک اور پیاس، عرب کا تپتا ہوا موسم، اور عین افطاری کے وقت ایک سائل دستک دیتا ہے اور ہماری ماں خادمہ سے کہتی ہیں کہ یہ روٹی کس کو دے دو. خادمہ کہتی ہے ماں جی ہم افطاری کیسے کریں گے، اس کے علاوہ تو گھر میں کچھ ہے ہی نہیں. فرماتی ہے میں نے کہا ہے نا اس کو دے دو. وہ اپنی افطاری ایثار کرتے ہوئے اس سائل کو دے دیتی، وہی ایک روٹی جو افطاری کے لیے رکھی. ادھر جب افطاری کا وقت ہوتا ہے تو اللہ رب العزت ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں کہیں اور سے، کہیں کسی اور جگہ سے گوشت کا تحفہ بھجوا دیتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا خادمہ سے کہتی ہیں دیکھا نا ثواب بھی مل گیا ہے اور تمہاری روٹی کے ٹکڑے سے بہتر اللہ نے تحفہ بھی بھیج دیا ہے. اور وہ واقعہ تو بڑا ہی یاد رہتا ہے یرموک کا. یرموک کے مارکے سے جب فارغ ہوئے، مسلم مجاہدین لیٹے ہیں، جان کے لالے ہیں، لاشیں تڑپ رہے ہیں، خون بہ رہا ہے، پیاس ہے، ستائے جا رہی ہے، اور ساقی پانی لے کے پھر رہا ہے، اور ایک مجاہد آواز دیتا ہے مجھے پانی پلائیں. جب وہ اس کے پاس پہنچتا ہے تو ایک دوسرا مجاہد آواز دیتا ہے مجھے پانی پلائیں. جان دیتے ہوئے بھی وہ مجاہد کہتا ہے پہلے اس بھائی کو پانی پلا دے. جب وہ اس کے پاس پہنچتا ہے ایک تیسرا مجاہد آواز دیتا ہے مجھے پانی پلائیں، تو کہتا ہے مجھے نہیں پہلے میرے بھائی کو پانی پلا دیں. اور جب تک وہ تیسرے کے پاس پہنچتا ہے وہ اپنی جان اللہ کے سپرد کر چکا ہوتا ہے، دوسرے کے پاس واپس لوٹتا ہے تو وہ بھی شہید ہو چکا ہوتا ہے، پہلے کے پاس واپس آتا ہے تو وہ بھی شہید ہو چکا ہوتا ہے. شہادت تو قسمت میں تھی لیکن اللہ نے ان مجاہدین سے جاتے جاتے ایثار کی نیکی بھی کروا لی. تو بہرحال اگلی آیت مبارکہ کی طرف بڑھتے ہیں، یہ ہے اخوت اسلامی. اخوت اسلامی اور اس کے بنیادی تقاضے، والد محترم رحمہ اللہ رحمتا واسعہ، اللہ ان کو جنت میں اعلی مقام نصیب فرمائے، مجھے کئی دفعہ پاس بٹھا کے کہتے محسن بیٹے اللہ کو اپنے بندوں سے کتنا پیار ہے، کتنا پیار ہے. تو کیسے بچے، کیا مطلب؟ کہتے دیکھو کتنا پیار ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالی کی تسبیح بیان کرتے ہیں، رکوع میں چلے جاتے ہیں، سجدے میں چلے جاتے ہیں، درود شریف پڑھ لیتے ہیں، تو اللہ اپنے بندے سے کہتا ہے میرے بندے
تیری نماز نامکمل ہے جب تک تو تمام نیک بندوں کے لیے دعا نہ کر کے جائے. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, اللہ ہمارے اوپر بھی سلامتی نازل فرما, روئے زمین پہ جتنے تیرے نیک بندے بستے ہیں سب پہ سلامتی نازل فرما. کہتے محسن بیٹے اللہ کو اپنے بندوں سے کتنا پیار ہے, اللہ کہتے ہیں تیری نماز پوری نہیں ہے, سب کے لیے بھی دعا کر لو اور جو اس مسجد میں آئے بیٹھے ہیں ان کو بھی گارنٹی دے کے جاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اے دائیں طرف والو میں نمازی ہوں, میں تمہیں سلامتی کا پیغام دیتا ہوں, اور بائیں طرف والوں سے بھی کہہ کے جاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, میں تمہیں بھی سلامتی اور امن کا پیغام دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے جنہوں نے ہمیں دین کی تفہیم و تعبیر و تشریح صحیح معنی میں سکھائی اور ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. اگلی آیت مبارکہ کی طرف بڑھیے. قرآن مجید میں وہ حسن و جمال ہے کہ اللہ نے یہاں اخوت کا رشتہ بیان کیا اور اگلی آیت مبارکہ میں وہ چیزیں بیان کی جن سے اخوت کا یہ رشتہ ٹوٹتا ہے. اس میں دراڑیں آتی ہیں, کہا یہ کام نہ کرنا, تم تو اہل ایمان ہو, آپس میں بھائی بھائی ہو, وہ کام نہ کرنا جن سے اخوت کا رشتہ کمزور پڑ جائے. وہ اگلی آیت مبارکہ میں ذرا سماعت کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. تین اس میں باتیں ہیں, ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ, اپنے آپ کو تانے نہ دو اور برے ناموں سے نہ پکارو. آپ غور کیجئے تینوں چیزیں واضح آپ کو معلوم ہوں. کچھ لوگ دوسروں کا مذاق نہ اڑائیں, عورتیں بھی مذاق نہ اڑائیں. پھر دوسرا حکم لا تلمزوا, لمز لمز کا معنی ہوتا ہے, جناب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے مانا کیا لا یطعن, طعن نہ دو. اور تیسرا حکم ہے برے ناموں سے نہ پکارو. اور آخری بات ہے کہ جو توبہ نہیں کرے گا تو ایسے لوگ ظالم ہوں. وہ ٹوٹل چار باتیں. اس پر صحیح معنی میں تو تین گھنٹے چاہیے کہ مذاق نہ کریں. میں اپنے احباب کو خصوصاً نیو جنریشن کا یوٹیوب سے بڑا تعلق ہے, اس پر ایک گھنٹے کا لیکچر میرا الحمدللہ ریکارڈ ہے, آپ کو مل جائے گا. کسی کا مذاق نہ اڑاؤ, ایک گھنٹے کا لیکچر اس پر بھی ہے, کسی کو تانا نہ دو. اگر آپ کو فرصت ملے تو ضرور سنیے گا. اس وقت ہم صرف اس کی طرف جلدی جلدی اشارہ کرتے ہوئے بات کو مکمل کریں گے. کیا خوبصورت انداز ہے رب کریم کا, پھر کہا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اے ایمان والو. اس میں محبت ہے اللہ کی,
خاص تعلق ہے ہمارے ساتھ، تم تو مجھے مانتے ہو، تم میرے رسول کو مانتے ہو، تم میرے قرآن کو مانتے ہو، تمہیں میں کہتا ہوں تم ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑایا کرو۔ مذاق کا معنی امام غزالی رحمہ اللہ نے بڑا خوبصورت بیان کیا ہے، سلائڈز ہیں جی مذاق والی؟ نہیں، کوئی بات مذاق والی۔ تو مذاق کا معنی امام غزالی رحمہ اللہ نے کیا ہے، کسی کی تذلیل اور اس کی توہین و تحقیر کے لیے اس کی کمزوریاں ایسے اچھالنا کہ دوسرے اس پر ہنسیں۔ ایک تو اس میں نیت کی خرابی ہے کہ آپ کی نیت یہ ہوتی ہے مذاق میں کہ اس کی انسلٹ کی جائے، اس کو ڈیگریڈ، اس کو ڈیفیم کیا جائے، اور خصوصاً سخریہ اس قسم کے مذاق کو کہتے ہیں جس پہ آپ خود بھی ہنسیں، لوگوں کو بھی موقع دیں کہ وہ اس پر ہنسیں، اس کی کمزوری پہ ہنسیں، اس کو کہتے ہیں مذاق۔ ایک ہوتا ہے مذاق دل لگی کے لیے، محبت کے لیے، دوسرے کو خوش کرنے کے لیے، اس کے ساتھ کوئی ایسی بات کرنا جس سے وہ بھی ہنسے، آپ بھی ہنسے، محبت بڑھے، اس کی تو اجازت ہے نا، اس کو مذاق نہیں کہتے، اس کو مزاح کہتے ہیں۔ مزاح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک صحابی تھا عبداللہ، وہ نبی علیہ السلام کو بھی ہنسایا کرتا تھا۔ یہ تو وضاحت صحیح حدیث میں ہے، کیسے ہنساتا تھا یہ تاریخ میں ہے۔ امام ابن سعد نے طبقات الکبریٰ میں لکھا ہے، غریب انسان تھا، مزاحیہ ٹائپ تھا، جب بھی مدینہ میں آتا لازمی طور پر وہ مدینہ منورہ کی مارکیٹ میں جا کے کوئی اچھا سا تحفہ نبی علیہ السلام کے لیے خریدتا، اور خرید کے نبی علیہ السلام کو وہ تحفہ دے دیتا، آپ وہ تحفہ رکھ لیتے، اور اس کے بعد دکاندار نبی علیہ السلام کے پاس آ جاتے، اس کے پیسے تو دے دیں، تو آپ کہتے ہیں کہ اس نے مجھے تحفہ دیا ہے، اس کو بلاتے کہتے آپ نے تو تحفہ دیا تھا، کہتا اللہ کے نبی تحفہ دینے کو دل بڑا چاہتا تھا لیکن اوقات نہیں تھی، تو میں نے کہا اللہ کے نبی کے لیے تحفہ ہے، پیسے بھی ان سے ہی لے لینا۔ دیکھیں کیا آپ کا اخلاق تھا، کیا آپ کی محبت تھی۔ تو مزاح نبی علیہ السلام خود بھی فرما لیتے تھے، مزاح میں کوئی حرج نہیں، مزاح میم زا الف ہا، یعنی اس میں نیت یہ ہوتی ہے کہ خوش ہو جائیں لوگ، سچ پر مبنی ہوتے ہیں، لیکن بات کرنے کا انداز ایسا ہوتا ہے دوسرے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور مذاق نیت یہ ہوتی ہے اس کو ذلیل کروں، اور بات ایسے کہتے ہیں سارے اس پر ہنسیں اور یہ مزید اس کی ذلت ہو اور اس کی انسلٹ ہو، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ اسی طرح تانا دینا یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ کبیرہ گناہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ مذاق کرنے والے اور تانا کرنے والے لوگوں کے دلوں میں اکثر تکبر ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے اور اگلے کو کم تر سمجھتے ہوئے مذاق کر رہے ہوتے ہیں، اور جس دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوتا ہے اللہ اس کے اوپر اپنی جنت حرام کر دیتا ہے، یہ تکبر کی نشانی ہے۔ بعض لوگ اذیت پسند ہوتے ہیں، دوسروں کی تکلیفوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اس کی بیٹی کو طلاق ہوئی اور آپ کو مذاق کی سوجھی، اس کو چوٹیں لگ گئیں اور آپ کو مذاق کی سوجھ رہی ہے، وہ فیل ہو گیا، ناکام ہو گیا اور آپ کو مذاق سوجھ رہا ہے۔ اور بعض لوگ بس فارغ وقت گزارنے کے لیے مذاق کرتے رہتے ہیں، اور یہ ان کا مشغلہ ہوتا ہے ٹائم پاس کرنے کے لیے، کسی کو نشانہ بنا لینے، بیٹھ گئے ہیں بازار میں، چوک میں، جو گزرا ہے اس پہ تھپتیاں کس دیں، جملے پھوا دیے،
اشارے کر دیے. اور مذاق کی ایک بدترین شکل, ویسے تو بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں مذاق اور تانا دونوں ہی, کبھی آپ خاندان کا مذاق اڑاتے ہیں, تیرا باپ ایسے, تیری ماں ایسے, تیری برادری ایسے, تیری ذات ایسے, کبھی رنگ کا مذاق اڑایا جاتا ہے, تیرا رنگ ایسے, تو کالا ہے کلوٹا ہے, کبھی یہ مذاق ہوتا ہے اس کی شکل کا, تیری شکل ایسے, تیرا ناک ایسے, تیری گالیں ایسی, کبھی قد کاٹ کا ہو سکتا ہے, تیرا قد ایسا, رہائش کا ہو سکتا ہے, تیری رہائش ایسی, تیری زمین ایسی, لباس کا ہو سکتا ہے, تیرا لباس ایسا, اس کی فقیری اور غربت کا ہو سکتا ہے, تیرے حالات ایسے, اور تو اس انداز میں جیتا ہے, اس کی ذہانت کا, مینٹل لیول کا ہو سکتا ہے کہ کند ذہن ہے, تجھے کوئی بات سمجھ نہیں آتی. اس کی اولاد, اس کے بیٹے, اس کی بیٹیاں, اس کی بیوی بچوں کا بھی مذاق ہو سکتا ہے. مختلف صورتیں ہمارے معاشرے میں. اور مذاق کی سب سے بدترین شکل ہے نیکی کا مذاق اڑانا. آپ حیران ہوں گے, یہ کام بھی ہوتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے. یہ مشرک اور منافقوں کا صرف یہی نہیں کہ کام کرتے ہیں, اس کو تو وہ بہت زیادہ ایفیکٹیو پروپیگنڈے کے طور پر استعمال کرتے ہیں کہ نیکیوں کا مذاق اتنا بناؤ کہ لوگ نیکی کرتے ہوئے شرمائیں, کہ لوگ مذاق کریں. داڑھی کا مذاق, صدقہ خیرات کا مذاق, نماز کا مذاق, مسجد کا مذاق, مولوی کا مذاق, ملا کا مذاق, دین کا مذاق, آیات کا مذاق. غزوہ تبوک ہے, اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کرتے ہیں رب کی راہوں میں صدقہ و خیرات کیا جائے. ایک صحابی بیچارہ مزدوری کرتا ہے, کنویں سے پانی کھینچ کے جو اس کو مزدوری ملتی ہے اس میں سے آدھی اللہ کے پیارے نبی کی جھولی میں ڈال دیتا ہے. وہ کوئی تقریباً ایک کلو کوئی جنس ہوتی ہے, ایک کلو کھجورے ہو سکتی ہیں, کوئی اور چیز ہو سکتی ہے, بعض روایت میں ایک کلو, بعض میں دو کلو کا تذکرہ. منافق بیٹھے, واہ حاتم تائی کی قبر پہ لات مار دی اس نے, تو تیری کھجوروں سے کیا ہو جائے گا. جناب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ہے, 4000 دینار سونے کی اشرفیاں اور سکے آپ کی جھولی میں ڈال دی. منافق بیٹھ گئے, واہ دیکھو ریاکاری کرتے ہیں, دکھاوے کے لیے اتنا سونا اٹھا کے لے آئے, معافی نہیں کرنا کسی کو. تھوڑا خرچ کیا تو اس پر بھی مذاق, زیادہ خرچ کیا تو اس پر بھی مذاق. اس موقع پہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں آیت اتاری تھی, الذین یلمزون المتطوعین, وہ لوگ جو ان نفلی جی بھر کے صدقہ و خیرات کرنے والوں کو, والذین لا یجدون الا جہدہم, اور اپنی محنت مزدوری کر کے صدقہ و خیرات کرنے والے کو مذاق کرتے ہیں, ان کو بھولنا نہیں چاہیے. ایک دن وہ آنے والا ہے, اللہ ان کے مذاق کی ان کو سزا دے گا. اللہ کے پیارے نبی کا مذاق اڑاتے تھے, اور اس دور میں تو خصوصی باقاعدہ تھنک ٹینک ہیں مسلمانوں کو دین سے برگشتہ کرنے کے لیے, کہ ان کی ہر ہر دین سے متعلقہ چیز کو مذاق کا نشانہ بنا دو. ایسے ڈرامے, ایسی فلمیں, ایسے ناول, ایسی سٹوریز, ایسی کہانیاں, ایسے کلپ سوشل میڈیا پہ, ایسے لوگ ایکٹیو ہیں جو دین کے شاعر کا باقاعدہ مذاق بنانا چاہتے ہیں تاکہ لوگ دین کی باتوں پہ عمل نہ کریں. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو آج میں 10 منٹ ایکسٹرا لے لوں تاکہ یہ موضوع پورا ہو جائے انشاءاللہ. جی اللہ آپ کو برکت دے. ویسے بھی 1 گھنٹہ 10 منٹ کا ہمارا ٹائم تھا. اقبال صاحب کیا خیال ہے؟ تو یہ تو چند ایک چلے مذاق کے بارے میں باتیں تھیں, تھوڑی سی تانے کے بارے میں میں نے ضروری بات کرنی تھی. تانا عموماً ہوتا ہے کسی کی کمزوری کا, ستانے کی بہت ساری قسمیں ہیں لیکن عمومی جو تانا ہوتا ہے کسی کی کمزوری کا تانا. ہمارا دین بہت پیارا ہے, ایک انسان گنہگار ہے, شراب پیتا ہے, سب کو پتا ہے,
زنا کرتا ہے, سب کو پتا ہے. کیا آپ کے خیال میں یہ جائز ہے ہمارے لیے کہ سب کے سامنے ہم اس سے کہیں تو تو زنی ہے؟ آپ نے جائز ہے؟ نہیں جائز, نہیں جائز, بالکل نہیں جائز. اور میرا فتویٰ نہیں, کیا خوبصورت دین ہے. میں آپ کو صحیح بخاری کی حدیث سناتا ہوں, اس کو بند کرتے ہیں. اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, اگر تم میں سے کسی کی لونڈی زنا کرے اور ایسا زنا کرے کہ اس کا حمل نظر آ جائے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, فَلْيَجْلِدْهَا الْحَدَّ, اس کا مالک اس کو کوڑے لگائے, سزا دے, وَلَا يُسَرِّبْ, لیکن اس کے زنا کا اسے تانا نہ دے. پھر فرمایا, دوسری مرتبہ زنا کرے پھر اس کو سزا دے لیکن تانا نہ دے. فرمایا, تیسری مرتبہ زنا کرے پھر اس کو سزا دے, تانا نہ دے. اور اس سے جان چھڑانے کے لیے وہ چونکہ برے کام پہ لگ چکی ہے, چاہے ایک رسی اس کی قیمت ملے, ایک رسی لے کے اس کو بیچ کے فارغ ہو جائے. کیا عظیم حدیث ہے, کیا عظیم حدیث ہے. ہم برائیوں پہ تانا دینا سمجھتے ہیں کہ شاید یہ نیکی کا کام ہے, وہ برا ہے نا, تو میں اس کو کہہ رہا ہوں. اور میرے بھائیوں, تانا نہیں دیتے, حتیٰ کہ ایک مشرک یہودی اور کافر مسلمان ہو گیا, اس کے کفر اور شرک کا بھی جس سے وہ توبہ کر چکا ہے, ہاں اس کو تانا نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ کیا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی برائیاں پھیلنے دیں؟ لوگوں میں جو برائیاں ہیں, اگر آپ انسانوں کی برائیاں, انسانوں کی کمزوریاں, انسانوں کے گناہ ان کے منہ پر سب کے سامنے ڈانٹ کے انداز میں بیان کریں, تو ایسے اور تو ایسے اور تو ایسے, تو یہ تانا ہوتا ہے. اگر پیٹھ پیچھے بیان کریں تو یہ کیا ہوتی ہے؟ غیبت ہوتی ہے. اگر اس کے منہ پہ اس کو برا بھلا کہنے کے لیے ایسے کریں تو یہ گالی ہوتی ہے. اب گالی بھی جائز نہیں, تانا بھی جائز نہیں, اور غیبت بھی ہلکے ہے. صرف ایک پردہ پوشی کریں اور تنہائی میں اس کو سمجھائیں. آپ کو اللہ تعالی نے تھانے دار تو نہیں بنایا, آپ کی یہ ذمہ داری تو نہیں ہے کہ آپ نے لوگوں کی برائیاں ٹٹول ٹٹول کے ان کو تانے دینے ہیں. کہاں یہ ذمہ داری ہے آپ کی؟ اس کو پھیلانا ہے, اس کو عام کرنا ہے, اس کو نشر کرنا ہے, پورے معاشرے میں اس شخص کو بدنام کرنا ہے. کہاں ہے یہ ذمہ داری؟ کس آیت سے آپ نے لی ہے, کس حدیث سے لی ہے؟ ہمارا عجب مزاج ہے, ہماری تربیت ہونے والی ہے, اصلاح ہونے والی ہے. اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو صحیح بخاری کی حدیث اٹھا کے دیکھ لیجئے, تین دفعہ وہ لونڈی جو اپنے گھر میں رہتی ہے اور مالک نے اس کو پیسوں سے خریدا ہوا ہے, تین دفعہ زنا کر چکی ہے اور حمل واضح بھی ہو چکے ہیں, آپ پھر بھی کہتے ہیں اس کو تم سزا تو دے سکتے ہو لیکن تانا. جب ہم تانا دیتے ہیں, امام ابن قیم الجوزیہ رحمہ اللہ نے بڑی خوبصورت بات لکھی ہے, اس تانے کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم اصل میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں, میں بڑا بادشاہ ہوں, گندی تو تو ہے. کیوں یہ جائز نہیں؟ ہم اپنے آپ کو پاک صاف کہہ رہے ہوتے ہیں. اور امام ابن قیم الجوزیہ رحمہ اللہ نے بڑی عظیم اور خوبصورت بات لکھی, اگر ایک شخص ساری رات تہجد پڑھتا رہے, جب صبح اٹھے تو پھولا نہ سمائے, میں بڑا نیک ہو گیا ہوں, اس سے وہ بندہ اللہ کو اچھا لگتا ہے جو ساری رات گناہ کرتا رہے اور صبح اٹھے تو اس کی آنکھوں میں آنسو ہوں, اللہ میں بڑا گناہ گار.
تانا دینے والا اپنے آپ کو پاک سا سمجھ رہا ہوتا ہے اور اس کو کہتے ہیں کہ تو گندا ہے، تو ایسے، تو ایسے، تو ایسے، تو ایسے ہے. اور اس کا دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کو جب آپ اتنا ذلیل کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں بدنام تو ہو گیا، میں برائی کھل کے کر لیتا ہوں. آپ اس کے لیے توبہ کے دروازے بند کر رہے ہوتے ہیں، اللہ وہ دروازے کھولنا چاہتے ہیں. امام فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ نے کیا خوبصورت بات کہی، مومن اور منافق کا فرق بیان کر دیا. فرمایا المؤمن المؤمن یستر وینسا، جو شخص آپ کو پردے میں لے جائے، آپ کے گناہوں پہ پردہ پوشیاں کرے اور آپ کو تنہائیوں میں سمجھائے، وہ مومن ہوتا ہے، وہ آپ کا خیر خواہ ہوتا ہے. والفاجر یهتک ویعیر، اور جو سب کے سامنے آپ کی عزت پہ حملہ کر کے پردے چاک کرے اور آپ کو تانے دے، وہ منافق ہوتا ہے، وہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہوتا، وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہوتا. یہ امام فضیل ابن عیاض نے بڑی عظیم بات لکھی ہے. میں آپ کو ایک دو واقعات اس حوالے سے شیئر کرتا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ نبی علیہ السلام کتنی پردہ پوشی کرتے تھے اور کس قدر زیادہ آپ کا دل ہوتا تھا کہ لوگوں کے گناہوں پہ پردہ پڑا رہ جائے. اور خصوصاً جب سے یہ سوشل میڈیا ہے نا، ہم نے، میڈیا والوں نے اور صحافیوں نے اور پتہ نہیں کن اخبار والوں نے، یہ تو اپنا فرض سمجھتے ہیں بدنام کرنا. کہتے ہیں ہم معاشرے کی تصویر کھینچ رہے ہیں، ہم برائیوں پہ جو ہے روک بند باندھ رہے ہیں. اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے، ان بھائیوں کو سمجھانا چاہیے برائیاں ویسے رکتی جیسے اللہ کے پیارے نبی نے بتایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی اس کے لیے بھی آپ توبہ کے دروازے بند کرتے ہیں، اور پھر جب ایک برائی کو بار بار معاشرے کے اندر بیان کیا جاتا ہے تو اس پورے معاشرے کی حس بھی ختم ہو جاتی ہے اور اس برائی سے نفرت بھی ختم ہو جاتی ہے، وہ روٹین میٹر ہو جاتا ہے، روزانہ ہی ایسے ہوتا ہے، خیر ہوتا ہے. بہت سارے انسان ہوتے ہیں تانا دینے کے اور برائیوں کو پھیلانے کے. وہ آپ نے واقعہ سنا ہے جناب معاذ ابن مالک الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ جب زنا کر کے نبی علیہ السلام کے پاس آئے تھے، کوئی پریشر نہیں تھا، کوئی دباؤ نہیں تھا، اور خود انہوں نے آ کر اقرار کیا تھا کہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا رویہ اختیار کیا تھا، اس پہ ذرا آپ میرے ساتھ غور کریں. میں غور کرتا رہا ہوں، مجھے یہ محسوس ہوا ہے کہ وہ شخص جس پہ شک نہیں تھا، الزام نہیں تھا، شبہ نہیں تھا، خود اعتراف کیا، دس طریقوں سے نبی علیہ السلام نے اس اپنے صحابی پہ پردہ ڈالا تھا، دس طریقوں سے. آپ نے کہا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس صحابی سے چار دفعہ وہ آیا، ادھر آیا، آپ نے رخ انور پھیر لیا، ادھر آیا رخ انور پھیر لیا، ادھر آیا رخ انور پھیر لیا، پیچھے کی طرف سے آیا رخ انور پھیر لیا اور کہا دوسرا طریقہ استغفر اللہ وتب الیہ، میرے سامنے کیوں اپنا پردہ چاک کرتے ہو، واپس جا کے اللہ سے معافی مانگ لو. تیسرا طریقہ، جب اس نے پھر بھی نہ مانا، چار دفعہ اس نے گواہیاں دے لی کہ میں یہ برائی کر کے آیا ہوں، مجھے پاک کر دیجئے، تو اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے چوتھا طریقہ پوچھا، کہیں تم پاگل تو نہیں ہو، برادری والوں سے کہا یہ دیوانہ تو نہیں ہے. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، کہیں یہ نشے میں تو نہیں ہے. پھر آپ نے پوچھا، تمہیں پتا ہے زنا کیا ہوتے ہیں؟ پھر چھٹے نمبر پہ آپ نے پوچھا، ممکن ہے تم نے بوسوں کی نار کیا ہو، جسم کو ٹچ کیا ہو، اس کو تم زنا سمجھ رہے ہو؟ ساتواں طریقہ، جب اس کے باوجود نہ مانا، اس کے اوپر حد نافذ ہو گئی،
معاشرے میں تبصرے شروع ہو گئے، کچھ کہنے لگے برا کیا ہے، کچھ کہنے لگے اچھا کیا ہے، اور کسی نے یہاں تک کہہ دیا کہ اس پہ پردہ ڈلا ہوا تھا، اس نے خود آ کے اپنا پردہ چاک کیا اور جانور کی موت مارا گیا، مردار گدھا پڑا تھا، آپ نے اس سے کہا آؤ یہ گدھا کھاؤ، اس نے کہا گدھا کیسے کھاؤں، آپ نے فرمایا جو تم نے اپنے بھائی کے بارے میں باتیں کہی ہیں وہ اس مردار گدھا کھانے سے بھی بڑا آرام کھایا تھا۔ آٹھواں طریقہ، جب تبصرے ہو رہے تھے تو اللہ کے پیارے نبی نے تبصرہ کرنے کی بجائے کہا استغفروا لمائز، دعا کرو اللہ مائز کو معاف فرما دے، تبصرے نہ کرو دعا کرو، اللہ اس کو ہدایت دے دے، اللہ اس کو معاف کر دے، ہم دھکے دے کے جہنم کی طرف بھیجتے ہیں اور اللہ کے پیارے نبی کھینچ کھینچ کے واپس لاتے ہیں اور جنت کی طرف بھیجتے ہیں۔ نواں طریقہ، آپ نے کہا مائز پہ تبصرے نہ کرو، مائز نے تو ایسے ہی توبہ کی ہے، ایک امت میں اکیلے مائز کی توبہ تقسیم کی جائے تو اس ایک بندے کی توبہ سے پوری امت کو بھی اللہ معاف کر دے گا، اس نے تو ایسے توبہ کیا۔ دسواں طریقہ، آپ نے کہا تم کہتے ہو جانور کی موت مارا گیا ہے، میں رب کا پیغمبر نبوت کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ مائز تو جنت کی نہروں میں تیراکیاں کر رہا ہے، یہ ہے پردہ پوشی جس سے ہمیں سبق لینے کی ضرورت ہے۔ آخری بات عرض کر کے اجازت چاہتا ہوں، تانا نہیں دیا آپ نے، بالکل نہیں دیا، نبی علیہ السلام کی سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی یہ کوالٹی بیان کی گئی تھی کہ میرا پیغمبر تانے نہیں دیتا اور لعنت نہیں کرتا، حتیٰ کہ مشرکین مکہ فتح مکہ کے موقع پر سامنے بیٹھے ہیں ساری زندگی ستانے والے، آپ نے کسی کے لیے ایک لفظ بھی نہیں بولا کہ تو نے مجھے ایسے ستایا تھا۔ جناب یوسف تشریف فرما ہیں، بھائی فقیر بن کے سامنے آئے بیٹھے ہیں، بکے بھی ہیں، کنویں میں پھینکے بھی گئے ہیں، ظلم و ستم کی کہانیاں بھی ہوئی ہیں، باپ رو رو کے نبینا بھی ہو گیا ہے، جناب یوسف کہتے ہیں آج آپ آئے ہو میں تمہیں کوئی تانا نہیں دیتا، میری دعا ہے کہ اللہ تمہیں معاف فرما دے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو ان خوبیوں پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، جن سے بچنا ہے ان سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہوم ورک آپ نے خود گھر میں جا کے کر لینا ہے، باقی احباب کو بھی دعوت دیں، باقی ہمارے تین دن رہ گئے ہم سب انشاءاللہ، تین دن میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے جو موضوعات ہیں ان کو سمیٹیں، میرے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ توفیق دے، اخلاص دے اور قبول فرما لے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔